علماء اکرام کا ساتھ ہم ہر حال میں اور ہر جگہ دیں گے، اپنے اماموں کی قدر و قیمت ہر جگہ زندہ رکھیں گے، اپنے علماء کی قدر و قیمت کو ہر جگہ زندہ کریں گے، اپنے مدارس کی شان کو پوری دنیا میں منوا لیں گے اور اپنے اداروں کو پوری دنیا میں منوائیں گے، تاکہ لوگوں کو پتا ہو جائے کہ مدرسوں کے اندر خالی مسجد کا امام ہی پیدا نہیں ہوتا بلکہ پوری دنیا کے امام پیدا ہوتے ہیں، پورے عالم کے امام پیدا ہوتے ہیں۔ ہم علامہ فضل حق خیر آبادی پیدا کریں گے، مولانا جوہر علی پیدا کریں گے، امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ کے غلام پیدا کریں گے، غریب نواز کے غلام پیدا کریں گے، تاکہ دنیا دیکھ سکے کہ خانقاہیں کل بھی زندہ تھی، آج بھی زندہ ہے اور ہمیشہ زندہ رہے۔ ہمارے اسلام نے لڑنے کی بات نہیں کی ہے، ہمارے اسلام کا نام ہے شانتی، اور ہم شانتی کو ہی پسند کرتے ہیں اور شانتی کو ہی پوری دنیا پھیلانا چاہتے ہیں۔ یہ صوفی اکرام کا پہلے سے ہی مشن رہا ہے اور آج بھی ہے اور انشاءاللہ ہمیشہ رہے گا۔